अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी। चैलेंज, चुनौती और जो है वो दूसरे बहुत सारे नाम इसके लिए जाते हैं, जिसको अरबी में मुबाहला कहते हैं, जिसका ज़िक्र कुरान अज़ीम में मौजूद है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईसाइयों ने कहा कि आप आ जाए मैदान में, मुबाहला करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहले बैत को लेके वहाँ तशरीफ़ ले गए, लेकिन वो ईसाई नहीं आए। अगर वो आते तो उनका तिया पांचा एक हो जाना था। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को हाल ही में गिरफ्तार किया गया है और फिर उनको उससे पहले कुछ एक मुबाहले का चैलेंज दिया था। नरसिंगा सरस्वती ये पंडित है और बड़ा ही मुखालिफ है इस्लाम का, और पता नहीं हिंदुओं को कैसे ये पसंद आता है। जो नफ़रत फैलाता हो वो तो नहीं पसंद आना ही नहीं चाहिए ना। लेकिन मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब नफ़रत नहीं फैलाते थे कि जाए कि वो बरेलवी मकतबा फ़िक्र से थे। आइए सुनते हैं उस चैलेंज को, उस मुबाले को। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने क्या फरमाया और नरसिंगा सरस्वती पंडित ने क्या कहा, और इसका जो नतीजा है वो कहाँ तक निकलना था। मैं एक बात बताता जाऊंगा आखिरी, वो ये है कि नरसिंगा सरस्वती ने हाँ कर दी थी मुबाले के लिए, इसलिए कि हुकूमत की तरफ से तो ये पहले से ला बना हुआ है, कोई चैलेंज नहीं कर सकेगा और ना कोई चैलेंज कबूल करेगा, तो उसने हाँ कर ही दी थी। लेकिन हम सुनते हैं इस मसले को, आइए देखते हैं। सलमान अज़हरी, अभी उसने एक दिन मुझे चुनौती दी कि आग में चलते हैं, तू अपनी किताब लेकर चल, मैं कुरान, गंदी सी जो कुरान है उनकी, उसे लेकर चलूंगा, जिसने सारी दुनिया में ये बवाल मचा रखा है। मैंने कहा मुझे धर्म ग्रंथों की जरूरत ही नहीं है, मेरे तो माँ और महादेव मेरे दिल में रहते हैं, मैं तो उनका नाम लेकर तेरे साथ चलूंगा, चल। अब जब उसने मेरी वीडियो सुनी तो उसका लिटरली पेशाब निकल गया। हिंदुओं, मेरे शेरों, मेरे बच्चों, मैं तुमसे इनकी औकात बताना चाहता हूं। उसकी पुरानी वीडियो देख लेना और नई वीडियो देख लेना मेरी वीडियो के बाद की। मैंने तो उससे कोई बहाना नहीं बनाया, मैंने तो कहा चल तू, मैं आ रहा, तू कर शुरू। उसने पहली वीडियो में कहा था कि पहले मैं जाऊंगा फिर बाद में नरसिंहानंद जाए। मैंने उससे कहा दोनों साथ साथ चलते हैं भाई, दोनों साथ साथ चलते हैं और पता चल जाएगा। अब उसने वीडियो बनाई कि पहले परमिशन का इंतजाम मैं करूं। अबे जाहिल, अबे गवार, अबे गधे, अबे मूर्ख, अबे हम मुसलमान थोड़े ही हैं, ये अभी लोकतांत्रिक देश है, अभी इसमें इस्लाम का शासन आया नहीं है, अभी शरीयत लागू नहीं हुई है। जब तक शरीयत लागू नहीं होती, ये दरिंदों वाली, ये भेड़ियों वाली, ये लकड़बग्गों वाली जो हरकतें हैं ना, ये कानूनी नहीं मानी जाती। यहां ऐसा कोई कानून नहीं है कि सरकार जो है ये इजाजत दे दे कि तुअर में आग में कूद जाए। आज के हालात हिंदुस्तान के, जिससे आप सब बाखबर हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, इस्लाम, कुरान और रब्बे ज़ुल जलाल की शान में गुस्ताखी पे गुस्ताखी हो रही है, और मज़ीद ये कि ये गवर्नमेंट और हुकूमत की पुश्त पनाही में हो रही है। अगर ऐसा नहीं होता तो ये चंद खबीस खुले सांड की तरह 1.5 महीने से नहीं चीख रहे होते। अभी अभी जिस मलऊन नरसिंहानंद की गुस्ताखियाँ और मुगल्लज़ात और गालियाँ सुन करके हमारे दिल छलनी छलनी हो चुके थे। अब पानी सर से ऊपर हो चुका है मुसलमान। हालात इस कदर नाजुक हैं, मुझे ये समझ में नहीं आता अब तक कि हुकूमत इनको अरेस्ट क्यों नहीं करती। इनकी क्या मजबूरी है इनके साथ, या इनके खुद के ये पाले हुए कुत्ते हैं? ये मुसलसल रोजाना वीडियो अपलोड करते हैं, क्या इनको पुलिस पूछती तक नहीं है कि तुम इस तरह सांप्रदायिक माहौल कर रहे हो, फितना फैला रहे हो, हिंदुस्तान में अमन अमान खराब कर रहे हो? इनको पूछने वाला भी कोई नहीं है। आज की बात मैं बता रहा हूं, दिल छलनी हो चुका था। मुझे मालूम है कि इनको अब पुलिस अरेस्ट भी नहीं करती और हमारे एहतजाजात और हमारे प्रोटेस्ट से भी कुछ नहीं होता। तो इस फकीर कादरी ने उसको मुबाहले का चैलेंज दिया था कि अगर तू अपने बात में सच्चा है तो आजा, सामने आजा और देख लिया जाए, पूरी दुनिया भी देख लेगी कि एक मर्तबा हम सामने बैठ करके मुबाहला कर लें। मुबाहला जानते हैं, अभी जो सबको पता हो चुका है, उनकी जुबान में अग्नि परीक्षा। मेरे इस चैलेंज को उसने स्वीकार किया था, एक्सेप्ट किया था, लेकिन ये भी मैं बता दूं कि क्यों एक्सेप्ट किया उसने। वो बिल में बैठा हुआ चूहा, उसे मालूम था कि गवर्नमेंट इस तरह करने की इजाजत देती नहीं, इसलिए वो अपने कौम में हीरो बनने के लिए इस तरह की चैलेंज को एक्सेप्ट तो कर लिया। वरना आप सबको मालूम है मेरे मुसलमानों के पाखंडी
اور بلاتکاری اور مال کا پجاری، اس کے اندر مباہلہ کرنے کی طاقت ہے، مباہلہ کر سکتا ہے وہ، اس کا اس کے خود کے دین اور دھرم سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں یہ چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں سناتن دھرم سے بھی اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اب میں جب بار بار اس کو للکارتا رہا تو ابھی جا کر کے اب وہ میرے جواب میں کہتا ہے مولانا میدان چھوڑ کر کے بھاگ رہا ہے، پرمیشن کی ذمہ داری میرے اوپر ڈال رہا ہے. آپ سب ٹھنڈے دماغ سے سوچ کر کے بتائیں پرمیشن کی ذمہ داری اس کو نہ دوں تو اور کس کو دوں؟ اس لیے کہ یہ اس کے آج حکومت اس کی پشت پناہی میں ہے اور یہ ناجائز اولاد میں سے ہے ان کی. ساری پرمیشن وغیرہ کی ذمہ داری تو تمہاری ہاتھ میں ہے نا، مجھے پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ العزیز جس دن بھی تو تیار ہو جائے گا میری آخری سانس تک، اس دن بھی میں مباہلے کے لیے حاضر ہو جاؤں گا، اس دن بھی حاضر ہوں، ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا انشاءاللہ. اس لیے کہ یہ میرے جملے نہیں ہیں، یہ میرے دین کی حقانیت ہے، یہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچائی ہے اور قرآن پاک کی عظمت ہے جو ہمارے دلوں میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے. یہ ظالم مباہلہ کریں گے، مباہلہ کریں گے. اب سنیے، مباہلے کے نام پر یہ ایکسپٹ کر کے ہیرو بن رہا تھا اپنی قوم میں اور مجھے کہہ رہا ہے میدان چھوڑ کر بھاگ رہا ہے. میں اس سے کہتا ہوں آپ سب کو معلوم ہے نا، چند دن قبل یہ دلی کے پریس کلب آف انڈیا میں بیٹھ کر کے زہر اگل رہا تھا، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گالیاں بک رہا تھا. آج اس کو یاد آ گیا یہ لوک تانترک دیش ہے، آج یہ کہہ رہا ہے یہ لوک تانترک دیش ہے، مولانا کیا ایسی پرمیشن یہاں ملتی ہے؟ تو خبیث کے بچے تجھے یہ پہلے معلوم نہیں تھا کہ اس لوک تانترک دیش میں کسی دھرم کو گالی نہیں دینا چاہیے؟ ملعون ناجائز اولاد، تجھے یہ نہیں معلوم کہ لوک تانترک دیش میں کسی دھرم کو گالی نہیں دی جاتی؟ جب تو دیش کے سارے سمویدھان کا النگھن کر کے زہر اگل سکتا ہے، پریس کلب آف انڈیا میں تجھے پرمیشن دی جا سکتی ہے، تو اس مباہلے کی پرمیشن کیوں نہیں ملتی؟ ٹھیک ہے تجھے میدان میں نہیں ملتی، پریس کلب آف انڈیا تیرے باپ کا ہے نا جہاں بیٹھ کر کے تو نے گالیاں بکی تھی. میں آج پھر سے کہتا ہوں اے مسلمانوں، ذرا برابر بھی اپنے دل میں ہلکا پن محسوس نہیں کرنا. میں نے یہ اپنے گھر کی بات نہیں کہی تھی، 1400 سال سے اس دھرتی پر جمے ہوئے اسلام کی بات کہی ہے، اور اس سے بڑے اور اس سے سڑے بھی آئیں اسلام کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات پر اگر تھوکتا ہے تو یہ سورج پر تھوکنے کے مانند ہے. اس کا منہ ابھی چند دن بعد دیکھنا اتنا کالا ہو جائے گا کہ اس کے خود چیلے اس سے نفرت کریں گے. ہاں میرا عقیدہ میرے رسول پاک کے لیے یہ ہے، یا رسول اللہ تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے. یا رسول اللہ، یا رسول اللہ تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا. جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا چرچا کبھی نہیں مٹے گا. ہاں اب سنو میرے عزیزوں، اس خبیث ملعون نے چیلنج کو ایکسپٹ کر کے اپنی قوم میں ہیرو بننے کی کوشش کی تھی. میں پھر سے کہتا ہوں زندگی گزر جائے گی، اس کا پیشاب نکل جائے گا، مباہلے کے لیے نہیں آ سکتا. مباہلہ بہت دور کی بات ہے، مباہلہ بہت دور کی بات ہے. میں گورنمنٹ سے بھی کہتا ہوں، پرشاسن سے بھی کہتا ہوں، یہ بار بار بھونک رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ مجھے اسلام کی سچائی بتانا ہے، مجھے قرآن کی سچائی بتانا ہے. اس کو ایک بار بتانے کا موقع دے دیا جائے، اس کو ایک بار موقع دے دو ہمارے سامنے کہ یہ اسلام کی سچائی بتا دے. از اس خبیث کے چیلوں سے بھی میں کہتا ہوں تم اپنے گرو کو منا کر کے لے آ جاؤ ہمارے سامنے. یہ بار بار کہہ رہا ہے نا کہ مجھے قرآن کی سچائی بتانا ہے، قرآن کی. میں کہتا ہوں مباہلہ بہت دور کی بات ہے، وہ صرف ہمارے سامنے بیٹھنے کی ہمت کر لے. جس دن وہ سامنے بیٹھے اور اسلام کی سچائی بتانے کی بات کرتا ہے، قسم رب ذوالجلال کی، قسم رب ذوالجلال کی، جتنی باتیں اس نے میرے نبی کی شان میں کہی ہیں، ایک بات وہ ثابت کر دے اسی دن میں اپنی گردن دے کر کے آ جاؤں گا انشاءاللہ. میں وہیں پر اپنی گردن دے کر کے آ جاؤں گا. یہ سارے اس کے چیلوں سے بھی کہتا ہوں تم جملے بازی کر رہے ہو. اور اس چیلنج کے بعد اب سوشل میڈیا میں برسات کے مینڈک کی طرح بہت سارے آ گئے، مولانا کا چیلنج ہم کو بھی ایکسپٹ ہے، ہم کو بھی ایکسپٹ ہے. تم کیا سمجھ رہے ہو گڈی گڈے کا کھیل کھیلنے جا رہے ہیں ہم؟ یہ کوئی کھیل کھیلنے جا رہے ہیں؟ تاریخ پڑھ لینا، پتا چلے گا تمہیں مباہلہ کہتے کسے ہیں. عزیزان گرامی وقار، آج دل جل رہا ہے اس لیے میں عرض کر رہا ہوں
ये मुकाबले में नहीं आएंगे। फिर भी मैं कहता हूं ये 17 रमजानुल मुबारक 30 अप्रैल आने तक ये जितने चेले भौंक रहे हैं, इसमें एक रामपाल का एक शिष्य है, कोई शागिर्द आया है, वो कहता है मोहम्मद आखिरी नबी भी नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माअज़ल्लाह। ऐ मुसलमानों, इसने खत्म नबुव्वत पर भी डाका डाला। वो कहता है रामपाल आखिरी नबी थे। मैं साबित करता हूं और चुनौती को स्वीकार करता हूं, ये सारे पाखंडी एक साथ आ जाएं, एक साथ आ जाएं। और गवर्नमेंट से फिर मैं कहता हूं, अब ये बात बहुत बढ़ चुकी है, मीडिया वाले भी मजाक ना समझें, इनको साबित करने का मौका दें और हम हारने के लिए तैयार हैं। मैं एक नहीं, हिंदुस्तान की 11 बड़ी खानकाएं मेरे साथ खड़ी हैं और तकरीबन 100 उलमाए अहले सुन्नत और मुफ्तियान इज़ाम अभी इसी वक्त दिल्ली आने के लिए तैयार। मेरे अजीजों, ये कोई खेल की बात नहीं कर रहा हूं। अल्हम्दुलिल्लाह 100 तो मैं अपने लिस्ट में रखा हूं, हजारों की तादाद में यहां पर अपनी जान लुटाने के लिए तैयार। ऐ मुसलमानों, अब पानी सर से ऊपर हो चुका है। अब ये 30 अप्रैल और 17 रमजानुल मुबारक की तारीख मैंने ऐलान तो किया और ये बार बार इसको हल्के में लेकर मजाक उड़ाते। आज भी ये कहता है कुरान को गुंडों की किताब, कुरान कहता है वायरस है, कुरान को कहता है गंदी किताब। कहां मर गया तुम्हारा जमीर, कहां मर गया? मुसलमानों, मैं अब आपसे कहता हूं, इस तारीख को मेरे 3 ही ऐलान होंगे। मुझे पहुंचने दिया जाए, मुझे पहुंचने दिया जाए। उससे पहले अगर गवर्नमेंट या इनके कोई भी दबाव में आकर के अरेस्ट करते हैं, उसी दिन समझ जाना है मुसलमानों, इस्लाम की फतह हो चुकी है। समझ जाना, मैं अगर अंदर होता हूं तो लाखों मुसलमानों के अंदर का ईमान बाहर आ जाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये एक बात याद रख लेना। दूसरी बात, अगर इस तारीख से पहले हुकूमत इसे अरेस्ट नहीं करती, जो रोजाना आज तक खुलेआम इस तरह की गुस्ताखियां कर रहा है, हद हो गई, हद हो गई। यहां पर होम मिनिस्टर पर कोई टिप्पणी करे तो जेल में चला जाए, और यह मुसलसल 1.5 महीने से मुगल्लजात बक रहा है, पखाना उगल रहा है और कोई कुछ नहीं करता, इसको पूछता तक नहीं इसको। और अगर इस तारीख तक या तो उसे अरेस्ट करे या तो फिर इस तारीख को पूरे हिंदुस्तान भर के मुसलमान कोई भी अपने घर में नहीं बैठेगा इंशाअल्लाह। मेरी इस बात पर लब्बैक कहते हैं आप सुन लें, इसलिए कि अब यहां पर हमारी जमीन जायदाद का मसला नहीं है। ये मत समझ लेना या जमीन मांगने के लिए आ रहे हैं, हुकूक मांगने के लिए आ रहे हैं। अरे मियां, अब तो हमारे जड़ की बात आ गई है। और मुसलमानों याद रख लो, अगर तुम्हारा यहां पर रसूल पाक की इज्जत सलामत नहीं है तो फिर तुम्हारा जीना भी किसी काम का नहीं है। अब ये चाहते हैं ना हम बाहर निकलेंगे तो वायलेंस हो जाएगा, फला हो जाएगा। हम ये नहीं चाहते फसाद हो जाए, इसीलिए तो बार बार गुहार लगा रहे हैं हुकूमत को, बार बार कह रहे हैं फसाद की जड़ को अंदर करो, उसे भौंकने से रोको। नहीं सुन रही है। और इससे भी आप समझ जाना है मुसलमानों, हुकूमत की मंशा ही यही है कि आप ये पूरे हिंदुस्तान में फसाद कराना चाहते हैं, पूरे हिंदुस्तान को जलाना चाहते हैं, वरना ऐसे पाखंडियों को खुलेआम नहीं छोड़ते। ये पूरी की पूरी प्लानिंग के साथ कर रहे हैं। इसलिए मुसलमानों, आज तुम्हारे इम्तिहान का वक्त है, आज तुम्हारे इम्तिहान का वक्त है। आज अगर तुम अपने घरों में चूड़ियां पहन करके बैठे रहे, याद रख लेना बाद में आने वाली नस्लें तुम्हारे मुंह पर थूकेंगी, तुम्हारे कब्रों पर ईंट पत्थर मारेंगी। इसलिए कि ये नबी का गद्दार है, रसूल पाक पर भोंकने वाले को भी ये पूछ नहीं सका। तुम्हारी नस्लें बाद में तुम्हें याद करेंगी इस तरह से, याद रख लेना। तो नाजरीन, मुझे कुछ बातों पे इख्तलाफ है, मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की भी बातों से इख्तलाफ है, और ये नरसिंगा सरस्वती जो पंडित है इसकी बातों से तो मुझे बिल्कुल ही इख्तलाफ है। पहली बात, उसने कहा कि कुरान ने गंद मचा रखा है, नाउज़ बिल्लाह। आप कोई भी एक बात फितरत के खिलाफ साबित कर दें कुरान से, कुरान के बारे में, तो फिर मानी जा, ऐसी बात है ही नहीं, फिर मानी जा सकती है। बल्कि आपके हिंदू मज़हब के अंदर सत्ती का सिस्टम के कोई भी औरत बेवा हो जाए तो खावंद के साथ जला दो, क्या ये झूठ है? ये तो अब तक जलाया जाता रहा है। ये तो अंग्रेज़ आया, उसने पाबंदियाँ लगाई। अकबर बादशाह के मरून मिन्नत हो आप हिंदू लोग, उसने आके पाबंदियाँ लगाई कि किसी भी औरत को उसके खावंद के साथ नहीं जलाया जाएगा। ये हिंदुओं के ऊपर एहसान है मुसलमानों का, अब कानूनी हैसियत इख्तियार कर चुका है ये सिस्टम, ये एहसान है। और आप कहते हो कि कुरान ने गंद मचा रखा, नौज़ बिल्लाह। और गाली देता है ये नरसिंगा कि ये गधे हैं, गवार हैं, जाहिल हैं। आप अपने मजहब से जाहिल हैं। एक छोटा सा बच्चा भी ये बात कहा करता है
کہ جو بولتا ہے وہی خود ہوتا ہے، تو آپ کو ہم گالی نہیں دیں گے، جو بولتا ہے وہی خود ہوتا ہے۔ نمبر 3 پہ کہا کہ شریعت لاگو اگر ہوگی تو جو ہے وہ شریعت لاگو کرنے کا کہتے ہیں مسلمان، تو ہاں شریعت اگر لاگو ہوگی وہ ہندوؤں کے لیے تھوڑی ہوگی، وہ تو مسلمانوں کے لیے ہوگی۔ اگر انڈیا میں شریعت لاگو ہو جاتی ہے وہ مسلمانوں کے لیے ہوگی، ہندوؤں کو چلنے کی ضرورت نہیں ہے اس پہ۔ ہندوؤں کو اگر چلنا ہوگا تو پہلے کلمہ پڑھنا پڑے گا ان کو، اور مفتی سلمان اظہری صاحب کو چاہیے کہ وہ گالی نہ دے۔ انہوں نے بھی گدھا کہا، جاہل کہا، گوار کہا۔ دیکھیں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب میری امت آپس میں گالی گلوچ کرے گی تو اللہ کی نظروں سے گر جائے گی، اور جب اللہ کی نظروں سے انسان گر جاتا ہے تو پھر ایسے بھٹکے ہوئے مسافر کی طرح ہوتا ہے جس کو رستے کا پتہ ہی نہیں ہوتا ہے۔ تو پھر ہندو اور مسلمان ایک دوسرے کا نقصان کریں گے، ایک دوسروں کے گھروں میں گھسیں گے، اور جیسا کہ ہوتا چلا آ رہا ہے۔ 5ویں بات اس نے کی کہ پولیس اسے کیوں نہیں پکڑتی۔ مفتی سلمان اظہری صاحب، آپ کو نبی علیہ السلام کا ارشاد یاد ہونا چاہیے، الکفر ملت واحدہ، یہ کافر سارے ایک ہیں، چاہے وہ چور ہو چاہے وہ پولیس ہو، یہ دونوں ایک ہیں، یاد رکھیے گا۔ کسی ہندو کو پولیس نہیں پکڑنے والی ہے، ٹھیک ہے جی، اور مسلمان کو پکڑیں گے۔ مباہلہ کے بارے میں آپ نے بات کی، مباہلہ کرنا جائز ہے اور آپ کا جائز مدعا ہے، بالکل آپ مباہلہ کر سکتے ہیں، لیکن نبی علیہ السلام نے تبلیغ کی ہے، مباہلہ نہیں کیا۔ مبالغہ کا ایک ہی بار زندگی میں آیا حکم اور آپ نے کیا، آپ نے تبلیغ کی۔ آپ کو چاہیے کہ آپ نرسنگا کے گھر پہنچیں، اس کے گلے ملیں، اس کے پاؤں پڑیں اور اس کے دماغ کو صاف کریں۔ انسان کا اصل ڈرائیور دماغ ہوتا ہے، اس کو صاف تو پورا نرسنگا صاف، اگر نرسنگا صاف تو اس کی سارے مقتدی اس کے صاف ہو جائیں گے۔ تبلیغ کریں، تبلیغ کرنے کا طریقہ ہوتا ہے ان کو ذرا جا کے ملیں، گلے لگائیں، اس کو ذرا اکرام کریں، کھانا وانا کھلائیں ان کو، تو ضرور آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس طرح بندوق اٹھانے سے آپ کا مسئلہ مفتی صاحب حل نہیں ہونے والا۔ اور ان کو زانی کہا آپ نے، نرسنگا کو، پنڈت کو، اگر وہ ہے یا نہیں ہے، آپ کی زبان سے یہ لفظ نکلنا غلط ہے۔ آپ کے پاس ثبوت ہو، پہلے ثبوت پیش کریں پھر ان کو زانی کہیں۔ غلط کیا آپ نے، کسی مسلمان کو کسی دوسرے مذہب کے انسان کو زانی کہنے کی اس وقت تک اجازت نہیں ہے جب تک کہ اس کے پاس ثبوت نہ ہو۔ آپ کے پاس ثبوت ہے تو پہلے اس ویڈیو میں ثبوت آنے چاہیے تھے۔ اور آپ نے ناجائز اولاد بھی کہا اس کو، ہمیں اسلام اخلاق سکھاتا ہے اور اخلاق میں آپ نے ان کو ناجائز اولاد کہا ہے، اور وہ بھی ویڈیو میں کہا ہے، تو اس کا تو حساب دینا پڑے گا آپ کو مفتی صاحب۔ اور اب تو اس ویڈیو کے بعد آپ کا حساب کتاب ہو بھی گیا، گرفتاری ہوگی، اور ابھی تک آپ جیل میں ہیں، اور ایک کیس جاتا ہے، جیسے قیدی نمبر 408 پاکستان میں عمران خان ہے، 200-250 کیس ختم ہوتے ہیں، 200-250 صبح اور آئے رکھے ہوتے ہیں، آپ کے اوپر 6-7 کیس بنتے ہیں، وہ ختم ہوتے ہیں، اگلے 6-7 آئے رکھے ہوتے ہیں۔ اب بتائیں، غلطی ہے نا، آپ کیوں اپنے آپ کو اپنا ہاتھ مگر مچھ کے منہ میں دے رہے ہیں؟ آپ اپنا ہاتھ مگر مچھ کے منہ میں مت دیں برائے مہربانی۔ تو آپ نے ان کو خبیث کا بچہ بھی بولا، پنڈت کو، تو اسلام کے اخلاق یہ نہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی گالیاں پڑیں، کبھی گالی کا جواب گالی سے نہیں دیا، بلکہ اس کو تو اللہ تعالیٰ نے تورات اور انجیل میں لکھا ہے کہ میرا آخری نبی ایسا ہوگا گالی کا جواب گالی سے نہیں دے گا۔ آپ کیوں گالی دے رہے ہیں ان کو؟ غلط بات ہے۔ آپ نے فرمایا کہ گھٹائی سے نہ گھٹا، یہ بات تو حقیقت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کو کوئی بھی نہیں گھٹا سکتا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں صاف فرما دیا ہے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کافر ایسے جانتے ہیں جیسے اپنی اولاد کو جانتے ہیں۔ آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ نرسنگا دل سے جانتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں، اور قرآن کیا ہے، اور اسلام کیا ہے۔ یہ قرآن کہہ رہا ہے اور ان کے اندر کی بات کہہ رہا ہے، ان کی زبان پہ گوبر بھرا ہوا ہے، وہ تو صاف ظاہر ہے یہ کریں گے ہی کریں گے۔ لہٰذا آج کی اس ویڈیو میں یہ صفائی دینا چاہ رہا تھا کہ اس طرح کے چیلنجز حل نہیں ہے اس مسئلے کا، بلکہ جھگڑا بڑھتا جائے گا، آگ بڑھتی جائے گی، اور بیماری بڑھتی جائے گی جوں دوا کی۔ اس کا حل یہ ہے کہ مفتی صاحب گاڑی لیں، اپنے مقتدی لیں، اور ان کو سمجھائیں کہ ہم اسلامی اخلاق کا مظاہرہ کریں گے، نرسنگا کے گھر پہنچیں اور وہاں جا کے ان کے لیے مٹھائی کا ایک چھابا، ایک ٹوکرا پیش کریں اور گلے لگائیں اور اس کی ویڈیو بنائیں اور ڈالیں۔ سارے ہندو اس کے مرید ہوں گے مفتی سلمان اظہری کے۔ جو آدمی جو ہے وہ پیار محبت سے بات سمجھتا ہے، اس کا گلا کاٹنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو؟ تو امید کرتا ہوں آپ کو میری باتیں سمجھ آئی ہوں گی، کمنٹ کر کے بتائیں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ السلام علیکم۔